السلام علیکم اسٹوڈنٹ بیٹے، بہت سے بچے معاشیات کا آئی کم کے لیے گیس پیپر مانگ رہے ہیں اکنامکس، یہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں موسٹ امپورٹنٹ شارٹ کوشچن، تو یہ آپ چیک کر لیں بیٹے، کل پیپر ہے تو یہ آپ اچھی طریقے سے تیار کر لیں اکنامکس کا گیس پیپر آئی کم والوں کے لیے، ٹھیک ہے بیٹے؟ یہ دیکھیں جی، یہ کچھ کوشچن ہیں، یہ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اگر اچھے طریقے سے تیار کر لیں گے تو آپ کا پیپر نیچا بہترین ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے اچھے طریقے سے تیار کر لینا ہے، آپ پر اچھا ہو جائے گا ان شاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی، یہ موسٹ امپورٹنٹ پیپر ہے سارا، ٹھیک ہے؟ یہ اس کے لانگ کوشچن ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے یہ اچھے طریقے سے کلیئر کر لیں گے۔ یہ قرون مساوی فتح، قرون تقلیہ، قرون طلب، ٹھیک ہے؟ زمین کی خصوصیات، قرون تک سے یہ حاصل، ٹھیک ہے؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے، ٹھیک ہے؟ 10-11 سوال میں دے دیے، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ باقی ان شاء اللہ ویڈیو پسند، ویڈیو کو لائک شیئر کریں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔